अस्सलाम वालेकुम जी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स डॉट उर्दू। तो आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि अपने मोबाइल को कंप्यूटर की तरह किस तरह से यूज़ किया जाता है, वो आज हम देखेंगे। और इसके अलावा हम ये भी देखेंगे, अगर हमारे मोबाइल के अंदर जो भी कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर वगैरह होते हैं हम अपने मोबाइल में यूज़ नहीं कर पाते, तो आज की वीडियो में मैं आपको इस तरह से बताऊंगा कि आप वो भी फाइलें अपने इस मोबाइल में, एंड्रॉयड मोबाइल में आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी। तो वो सारा कुछ किस तरह से किया जाता है वो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया इलेक्ट्रिक उर्दू को, तो प्लीज़ और मेरे चैनल इलेक्ट्रिक उर्दू को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलो अब हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं। जी तो दोस्तों, अगर आप यहाँ पर देखें तो ये मेरे पास तीन सॉफ्टवेयर, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, इसके अलावा ये तीसरा ये हो गया। ठीक है जी। ये असल में सॉफ्टवेयर नहीं है, एक फाइल है मेरे पास से, हो गया जी। ये हमारे पास एक ऐप है और ये भी एक हमारे पास ऐप है। ठीक है जी। सॉफ्टवेयर हमारा इसके अंदर पड़ा हुआ है, वो किस तरह से हम यूज़ करेंगे सारा कुछ आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो फर्स्ट आपने क्या करना है कि ये एक एक्स्ट्रा गेयर, ये एक आपने डाउनलोड करना है ऐप। ठीक है जी। तो ये ऐप आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी इंशाल्लाह, आपको मैं लिंक दे दूंगा इसका। इसके अलावा इसका भी मैं आपको लिंक दे दूंगा इस फाइल का। इसके अलावा ये जो विनर है इसकी भी मैं आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलो अब हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि इसको किस तरह से यूज़ में लाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, तो इस ऐप को मैं ओपन करता हूँ। तो जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ ये सेटिंग की हमें ऑप्शन देता है, तो हम इसको सेटिंग में चले जाते हैं और ये जो अनसोर्स है ये इसको ओपन कर लेते हैं और अलो करके ओके कर लेते हैं। उसके बाद ये इंस्टॉल का बोल रहा है, तो हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। ठीक हो गया जी। तो ये यहाँ पर हम कुछ वेटिंग कर लेते हैं क्योंकि हमारी ये इंस्टॉलिंग हो रही है। जी तो दोस्तों, अभी हमारी ये इंस्टॉलिंग हो रही है। तो यहाँ पर देखिए, तो हमारी इंस्टॉलिंग मुकम्मल हो चुकी है। तो हम फर्स्ट क्या करते हैं कि इसको ओपन कर लेते हैं। ठीक है जी। ये डन का ऑप्शन आ रहा है और इसका ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो जैसे मैंने इसको ओपन किया तो हमें ये कुछ परमिशन मांग रहा है, तो हम इसको अलाउ कर लेते हैं। ठीक है जी। अब अगर आप यहाँ पर देखें तो जैसे ही आप इसको फर्स्ट डाउनलोड करेंगे तब जाके आपके पास ये फेल का ऑप्शन आएगा। ये देख लें, फेल टू फाइंड जनरेटेड इमेज, ट्राई अगेन टू रीइंस्टॉल। ठीक है जी। तो ये हमारे पास फॉल्ट आया हुआ है। तो अब इसको सॉल्व किस तरह से करेंगे, तो ये अगर आप देखें तो ये मैंने आपको फाइल बताई है, ये आप लोगों ने फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपने ये फाइल डाउनलोड कर लेनी है। ठीक है जी। तो अब हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे। ठीक है जी। इसको हम कॉपी करेंगे। ये देख लें, तो ये देख लें, ये मेरे पास फाइल पड़ी है, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। ठीक है जी। यहाँ पर देखिए ये कॉपी का भी ऑप्शन आ रहा है और मूव का भी ऑप्शन आ रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको मूव कर लेता हूँ। मूव करने के बाद आपने ये देखना है कि स्टोरेज जो अपनी है, इंटरनल स्टोरेज जो अपनी मोबाइल की स्टोरेज होती है, आपने उसके अंदर जाना है, एसडी कार्ड के ऊपर नहीं जाना है। ठीक है जी। तो ये जो इंटरनल स्टोरेज है मैं उसके ऊपर जाता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए ये एंड्रॉयड का अपना फोल्डर है, वो हम ओपन करेंगे। ये देख लें, एंड्रॉयड का अपना जो फोल्डर होता है वो हमें ओपन करना है। तो ये मैंने ओपन कर लिया है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखें OBB, ये जो एक फोल्डर है OBB, ये हर एंड्रॉयड के अंदर आता है। तो ये अगर आप अपने डब्बे में अपने इस मोबाइल में देखेंगे, ये OBB का एक फोल्डर आएगा, आपने उसको ओपन करना है। उसके बाद अगर यहाँ पर देखें ये एक फोल्डर है आपके पास। ठीक है जी। ये जो ऊपर वाला .com, सॉरी, ये जो हमारे पास ये फोल्डर है इसको हम ओपन करेंगे और इसके अंदर हम इसको पेस्ट कर लेंगे। ऐसे है जी। तो अगर आप यहाँ पर देखें ये डब्बा खाली है, तो इसके अंदर हम इसको पेस्ट कर लेंगे। ये देख लें, मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट करना है, तो मैं अभी इसको पेस्ट कर लेता हूँ। OBB की फाइल है .OBB, तो ये फाइल हम इसके अंदर पेस्ट कर लेते हैं। मैंने कॉपी वहाँ से मूव कर लिया था, मूव करके हमने यहाँ पर इस फाइल को मूव कर लिया है। ये 225 MB की एक फाइल है, तो यहाँ पर मैंने इसको मूव कर लिया है। ठीक हो गया जी। तो यहाँ पर इतना ही काम था हमारा। और उसके बाद अब दोबारा हम इसको चालू करके देख लेते हैं और देखते हैं कि ये सॉफ्टवेयर हमारा अभी कवर करता है कि नहीं करता। जो कि मैंने इंस्टॉल किया था वो हम देख लेते हैं। अब हमारा ये जो सॉफ्टवेयर है अभी हमारा वर्क करता है कि नहीं करता, क्योंकि ये पड़ा हुआ है हमारे पास सॉफ्टवेयर। तो इसको मैं बाहर निकाल देता हूँ। ठीक है जी। सॉरी, मैं इसको अभी बाहर निकालता हूँ जहाँ पर हमारे दूसरे सॉफ्टवेयर पड़े हुए हैं।
وہاں پر میں اس کو رکھ لیتا ہوں. یہ دیکھ لیں یہ ابھی ہمارے پاس فائل آ چکی ہے. تو اب اس کو پلے کرتے ہیں دوبارہ. ٹھیک ہو گیا جی, کیونکہ یہ پہلے فالٹ دکھا رہا تھا تو اب ہمیں یہ فالٹ نہیں دکھائے گا, جسٹ یہ چالو ہو جائے گا. تو یہ جیسے ہی چالو ہوتا ہے, کیونکہ فرسٹ ٹائم یہ بہت ٹائم لیتا ہے, تو یہ جیسے ہی چالو ہوتا ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں پھر. جی تو دوستو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہ تقریباً مکمل ہونے والا ہے. تو یہ جیسے ہی مکمل ہوتا ہے تو میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا جو سیٹ اپ ہے یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. یہ کچھ دیر کے بعد یہ چالو ہو جاتا ہے. تو یہ دیکھ لیں ہمارا یہ سیٹ اپ مکمل ہو چکا ہے. تو جیسے ہی یہ مکمل ہوگا تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہاں ہمیں کچھ نہیں ہمیں دیکھنے کو ملے گا. تو ہم اس کو کس طرح سے یوز میں لا سکتے ہیں وہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. اگر آپ یہاں پر اوپر دیکھیں تو 3 لیئرس ہمیں نظر آ رہی ہے. ان 3 لیئر کو ہم کلک کریں گے. ٹھیک ہے جی. یہاں تو ہمیں یہ دیکھیں اب مینیج کانٹیکٹ یہ آ گیا ہے. تو اب ہم اس کو یہاں سے کر لیتے ہیں, مینیج کر لیتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ پلس کا آئیکن اگر آپ کو نظر آ رہا ہو اوپر کونے کے اندر, تو یہ دیکھ لیں یہ پلس کا آئیکن نظر آ رہا ہے. تو ہم اس کو کلک کر لیں گے. تو جیسے میں نے اس کو کلک کیا تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ ہمارے پاس ایک فولڈر آ چکا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم دوبارہ یہ 3 جو ڈاٹ بنے ہوئے ہیں اس کو ہم کلک کرتے ہیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کی پراپرٹی میں جانا ہے. کچھ ہمیں اس کی سیٹنگ کرنی ہے. اگر آپ اس کی سیٹنگ کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں, نہیں کرنا چاہیں تو آپ اس کی نہیں بھی کر سکتے. ٹھیک ہے جی. تو یہ 3 پہلے یہ 2 ڈاٹ تھے میں نے وہ ہٹا دیے ہیں. اس کے علاوہ اگر میں آپ کو دکھانے کی کوشش کروں, یہ دیکھ لیں 16 بٹ کی اور 32 بٹ کی, تو ہم اس کو 32 بٹ میں کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ اور اگر کوئی آپ کو سیٹنگ کرنی چاہیے تو وہ آپ کر سکتے ہیں. تو میں جو ریزولوشن ہے میری اپنی جو میرے موبائل کی 1280x720, تو یہ میری جو اپنے موبائل کی ریزولوشن ہے میں وہ سیٹ کر لی میں نے. اس کے علاوہ یہ آپ اس کی لینگویج بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو میں اس کو ڈیفالٹ ہی رہنے دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ آپ نے کچھ سیٹنگ کرنی ہے اور سیٹنگ کرنے کے بعد آپ اس کو دوبارہ اس کو رن کریں گے. ٹھیک ہے جی. اگر آپ دیکھیں تو ہم اس کو یہ رن ایکسپورٹ لگا ہوا ہے تو ہم اس کو پلے کر لیتے ہیں, اوپن کر لیتے ہیں. تو جیسے ہم اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں تو یہ کچھ دیر کے بعد بالکل اسٹارٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ دیکھ لیں ابھی یہ بالکل ہمارا بالکل چالو ہو چکا ہے. اگر آپ کے پاس اگر موبائل ہے آپ اس کو OTG کے ساتھ لگا کے آپ اس کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو بہرحال میرے پاس تو ابھی ماؤس نہیں پڑا ہوا, تو اگر آپ کے پاس ماؤس پڑا ہوا ہے تو آپ اس کو OTG کے ساتھ لگا کے اس کو یوز میں لا سکتے ہیں. تو بہرحال میرے پاس نہیں ہے تو میں اس کو دور ہٹا دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. یہاں پر آپ کو کی بورڈ بھی دیکھنے کو ملے گا. یہاں پر دیکھیں آپ کو کی بورڈ بھی دیکھنے کو ملے گا. تو میں اس کی بورڈ کو بھی ہٹا دیتا ہوں. دوبارہ اس کو کلک کروں گا تو دوبارہ ہمارا کی بورڈ چلا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ اس کو زوم کرنا چاہیں تو ویسے بھی آپ اس کو زوم کر سکتے ہیں اپنی فنگر سے. صحیح ہے جی. تو اب ہم اس کے اندر کوئی سافٹ ویئر سیٹ اپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سافٹ ویئر ہم اس کے اوپر انسٹال کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا پاس سافٹ ویئر ورک بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے. تو بہرحال پہلے ہم اس کا سافٹ ویئر انسٹال کر لیتے ہیں. یہ دیکھ لیں میرے پاس ایک سیٹ اپ پڑا ہوا ہے. اس سیٹ اپ کو ہم پلے کریں, سیٹ اپ چلاتے ہیں اور سیٹ اپ کو دیکھتے ہیں یہ سیٹ اپ اٹھاتا بھی ہے کہ نہیں. تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہ سیٹ اپ ہمارا چالو ہو چکا ہے. یہ اس طرح سے ابھی میں نے اس کا سیٹ اپ کھول لیا ہے. جو یہ اصل میں موبائل کے اندر یہ نہیں چل سکتی EXE کی فائل, لیکن اب یہاں پر دیکھیں اس سافٹ ویئر کی مدد سے ہمارا جو یہ سافٹ ویئر ہے یہاں پر اگر دیکھیں یہ سیٹ اپ ہمارا چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس سیٹ اپ کو ہم نیکسٹ کر لیتے ہیں. جیسے ہمارے کمپیوٹر کے اوپر آتا ہے ویسے ہی ہمارے یہاں پر بھی آ رہا ہے. یہاں پر پہلے ہی ایک میرے پاس انسٹالیشن ہے, تو میں کیا کرتا ہوں کہ پہلے والا جو ہے اس کو ریموو کر لیتا ہوں. جو پہلے میرے پاس ڈاؤن لوڈ تھا میں اس کو ریموو کر لیتا ہوں, اور اب جو نیا ہے وہ میں اس کے اندر انسٹال کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. جو نیا پڑا ہوا ہے میں ابھی اس کو انسٹال کر لیتا ہوں. تو یہ دیکھ لیں یہ میرا سیٹ اپ ابھی چالو ہو چکا ہے. تو جیسے ہی میرا سیٹ اپ مکمل ہوتا ہے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو ابھی یہ میرا سیٹ اپ چل رہا ہے اس کے اندر. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ میرا جو سیٹ اپ ہے یہ بالکل ابھی کمپلیٹ ہو چکا ہے. اور اس فائل کو اگر ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں, ورنہ اس کو فنش کر سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے جی. تو میرا جو سافٹ ویئر ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں اور سافٹ ویئر کو یوز کرتے ہوئے آپ کو دکھاتا ہوں ہمارا سافٹ ویئر یوز ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو اگر آپ کو میں یہاں پر دکھاؤں تو یہاں پر جیسے ہی ہم اس کو یوز کرتے ہیں تو یہاں پر ہمارا یہ آ رہا ہے
اس کے بعد پروگرامز میں اندر جاتے ہیں اور جو کہ ہم نے سافٹ ویئر انسٹال کیا ہے وہ یہ والا ہے ورک شاپ. تو یہ ہم نے سافٹ ویئر انسٹال کیا ہے. تو اب ہم اس کو چالو کر کے دیکھ لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا چالو ہوتا بھی ہے کہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی. تو بہرحال اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو اوپن کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ میرے پاس ایکسل ایڈیٹر پڑا ہوا ہے تو میں اس کو ایڈٹ میں کر لیتا ہوں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا یہ سافٹ ویئر چالو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو جیسا کہ میں نے اس کو چالو کیا ہوا ہے یہ کچھ ٹائم لے گا. تو کچھ ٹائم کے بعد یہ ہمارا چالو ہو جائے گا اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا چالو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہ بالکل صحیح طرح سے یہ چالو ہو چکا ہے ہمارا سافٹ ویئر. جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا یہ سافٹ ویئر ہمارا بالکل صحیح طرح سے چالو ہو چکا ہے. اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو ہمارا جو سافٹ ویئر ہے یہ بالکل صحیح طرح سے ورک کر رہا ہے. صحیح ہے جی. تو یہ میری ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ امید کرتا ہوں کہ یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز آپ لوگ میرے اس ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے لیے جلد حاضر ہوں گے. خدا حافظ.